آج کل کیلوین پر گائے کی بیماری کا بہت ذکر ہے، اگر تو یہ پتہ نہیں کیا ڈیزیز ہے، اور دوسرا یہ کہ کبھی یہ ڈیزیز پہلے بھی کبھی گائیوں میں کہیں پھیلا ہے یا یہ پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے؟ پہلے اس گانے پھیلا تھا، ہمیں اس سے کیا پھیلا ہوگا مرض، لیکن بات یہ ہے دراصل یہ جو میڈنس ہے نا اور اس قسم کی عجیب و غریب بیماریاں، یہ قانون قدرت کی طرف سے ایک تنبیہ ہے، میرے نزدیک تنبیہات کا ایک دور ہے، ایڈز ہے، اب ہم کیا ضرورت ہے ہمیں اس تحقیق کی، پہلے پھیلی تھی کہ نہیں، لیکن ایڈز سے ملتی جلتی بیماریاں ضرور پھیلی ہیں، مثلا تعاون جو ایڈز سے ملتی جلتی ہے، اور اس کا بھی بطور سزا کے نازل ہونا، جنسی بے آبادی کے نتیجے میں سفلس اور سوزاک اور اس قسم کی بیماریاں آج کل ہر چیز ہے، تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو قدرت نے ایک انسان کو تنبیہ کے لیے بھی استعمال فرمایا اور سزا دینے کے لیے بھی۔ میڈیکل ڈیزیز بھی میرے نزدیک انہی اقسام میں سے ایک قسم ہے، اور ایک انسان رزق کے اوپر ہاتھ خوب جب ایک قبضہ کر لیتا ہے اور اس کو فراغت نصیب ہوتی ہے رزق میں، اب دوسرے لوگوں کی پرواہ نہیں کرتا، تو کیوں ہم یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک نبی کا تماچا ہے۔ ایک ایسا دور تھا جبکہ افریقہ میں، وہ افریقہ خصوصیت سے جن کے ساتھ انگریزوں کے پہلے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں، وہ بھوکا مر رہا تھا، اور یہاں پہاڑ لگے ہوئے تھے بیف کے، وہ انہوں نے ضائع کر دیا، مطلب وہاں نہیں بھیجا کہ اور خرچ کرنا پڑے گا، وہاں نہیں بھیجا کیونکہ پولیٹیکلی اس سے ابھی سینئر تھا، ان کے تعلقات روس سے زیادہ تھے، تو سیاسی مسالے اور بہت سی باتیں ایسے تھیں جن کے نتیجے میں یہ بٹر کو بھی ضائع کرتے رہے ہیں، میٹ کو بھی ضائع کرتے رہے ہیں، انڈوں کو بھی ضائع کرتے رہے ہیں، لیکن غریبوں کا خیال نہیں کیا۔ اب وہی میٹ کے پہاڑ ہیں جن کو اپنے گھروں میں جلانے پڑیں گے، تو یہ تو دیکھنے کی بات ہے، ان کے نزدیک اس میں کوئی سبق نہیں ہے، ان کے نزدیک تو حادثات ہیں بس، لیکن جو خدا تعالیٰ سے تعلق رکھتا ہو، جس نے قرآن کریم میں پیش کردہ تاریخ عبرت پڑھی ہو، وہ ان واقعات کو الگ نہیں دے سکتا، یہ کھٹکھٹانے والی چیزیں ہیں جو کبھی کبھی آتی رہتی ہیں۔ ٹھیک ہے، سمجھ ضرور ہے۔